औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम सामीन ग्रामी कदर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जवाब शिकवा के बंद नंबर 12 के साथ मैं आपका मेज़बान मुबश्शिर मुख्तार एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जवाब शिकवा के बंद नंबर 12 को तफसील के साथ देखेंगे कि बंद नंबर 12 कौन सा है और उसमें मुश्किल अल्फाज कौन से हैं और उसकी आसान तशरीह जो हमारा विजन है वो आप तक पहुंचाई जाएगी इंशाअल्लाह बफ़ज़्लिही ताला। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं बंद नंबर 12 में क्या कहा, बाहरे मुसलमान फ़कत वादाए हूर, शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर, अदल है फातर हस्ती का अज़ल से दस्तूर, मुस्लिम आइन हुआ काफिर तो मिले हूरो कसूर, तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवाए तूर तो मौजूद है कोई मूसा ही नहीं। बंद नंबर 12 को मैंने आपके सामने पेश किया है। आइए अब इसके मुश्किल अल्फाज देखते हैं और उनका तर्जुमा मैं ज़िक्र करता हूँ। इस बंद के अंदर सबसे पहला जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है बाहरे मुसलमान, मुसलमान के लिए, बाहरे मुसलमान, मुसलमान के लिए। आगे जो लफ्ज़ एक आया है फ़कत, फ़कत का अगर आसान तर्जुमा देखें तो फ़कत होता है सिर्फ़। आगे एक लफ्ज़ आया है वादाए हूर, हूरों का वादा या हूर का वादा। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है बेजा, बेजा, बेमहल या फिर फजूल। आगे एक लफ्ज़ आया है शऊर, शऊर कहते हैं समझ बूझ को। आगे एक लफ्ज़ आया है अदल, अदल कहते हैं इंसाफ को। आगे एक लफ्ज़ आया है फातरे हस्ती, फातरे हस्ती खालिक़े कायनात, जिसने कायनात को पैदा किया यानी रब्बे कायनात। आगे एक मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है अज़ल से यानी कि हमेशा से, अज़ल से हमेशा से। आगे एक जुमला मुश्किल सा आया है मुस्लिम आइन हुआ काफिर, इसका मतलब है काफिर अगर मुसलमानों के आइन पर आमिल हुए या आमिल हुआ, यानी कि काफिर अगर मुसलमानों के कानून पर अमल करना शुरू हो जाएं तो फिर हूरो कसूर उनके लिए भी हैं। एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है हूरो कसूर, हूरो कसूर का मतलब है हूरे और महल्लात। आगे लास्ट में एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जलवाए तूर, ये कोहे तूर पहाड़ का जिक्र किया गया है और ये वो पहाड़ है जिस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रब तबारक व तआला का जलवा मुयस्सर आया था। आइए देखते हैं कि इस बंद का मतलब क्या है। इसका मतलब है कि ऐ मेरे बंदे, तूने ये कैसा शिकवा कर दिया कि हमने मुसलमान से सिर्फ हूर का ही वादा किया हुआ है और काफिरों को हमने हूर और कसूर यानी कि तमाम तर जो महल्लात हैं, आसाइशें हैं वो दुनिया में दे रखी हैं। ये बात जहन में रख, अगर किसी को शिकायत करनी हो तो उस पर लाजम है कि वो शऊर का दामन अपने हाथ से कभी ना छोड़े। ये बात याद रख के कायनात का निज़ाम चलाने वाली हस्ती आदिल है और वो अदलो इंसाफ करना उसी का शेवा है और वो अदलो इंसाफ करता है। गैर मुस्लिमों ने अगर मुसलमानों के कवानीन जो कुरान और अहादीस मुबारका में ज़िक्र किए गए हैं उन पर अगर अमल करना शुरू कर दिया है तो उन्हें दुनिया की नेमतें, दुनिया में हूरें और महल्लात मुयस्सर आए हैं, क्योंकि उन्होंने वो उसूल अपना लिए हैं जो तुम्हें अपनाने चाहिए थे। हफीज़ ताइब साहब का एक कलाम है, उसमें वो फरमाते हैं कि काम हमने रखा सिर्फ अज़कार से, तेरी तालीम अपनाई अग़यार ने, हश्र में मुँह दिखाएंगे कैसे तुझे, हमसे ना करदा कार उम्मती या नबी। यानी कि हमने तो अपने उसूल जो थे उसको अपनाया ही नहीं है, इम्प्लीमेंट ही नहीं किया अपनी ज़ात पे उनको, जो कुरान ने हमें उसूल दिए हैं, जो शरीयत ने हमें ज़वाबित दिए हैं,
ہم نے ان کو اپنایا نہیں اور ان کو رب تبارک و تعالیٰ کو مانا تو چاہے غیر مسلموں نے نہیں ہے، لیکن انہوں نے رب تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے اصول اپنا لیے، اور جب انہوں نے اپنائے تو انہیں دنیاوی نعمتیں میسر آئی ہیں، لیکن وہ صرف دنیاوی ہیں۔ تم نے جیلسی تو ذکر کی ہے کہ کافروں کو ساری چیزیں پرووائڈ کی جا رہی ہے، لیکن تم میں کوئی حوروں کا چاہنے والا کیوں نہیں ہے؟ تم نے ایسا کام کیوں نہیں کیا کہ یہ ساری نعمتیں تمہیں میسر آئیں؟ آج بھی اگر کوئی جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسی آنکھ اور محبت اور کامل آنکھ لے کر تلاش کے لیے نکلے تو آج بھی جلوہ طور موجود ہے، آج بھی رب کا دیدار ہو سکتا ہے، آج بھی میری نعمتیں اسی طریقے سے چھم چھم کر کے برس سکتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی طلبگار ہی نہیں ہے تو پھر تجلی نہ ہونے کا شکوہ کیسا ہے؟ فرمایا عدل و انصاف ہمارا قانون اور آئین ہے۔ ہم نے جو عالمگیر قانون دنیا کے لیے بنائے ہیں وہ تمام دنیا کے لیے بنائے ہیں، اس سے تمام انسانیت فائدہ حاصل کر سکتی ہے۔ ہم اپنے احکامات کسی خاص قوم کے لیے تبدیل نہیں کیا کرتے۔ جو فیسلٹیز ہم نے دوسری قوموں کو دی ہے وہ آنے والی بعد کی قوموں کو بھی ہم نے عطا فرمائی ہیں، بلکہ ہمارے اس امت محمدیہ کو تو اللہ تعالیٰ نے ان سے بدرجہ اولا ایسی ایسی نعمتیں عطا فرمائی ہیں کہ جن کا شمار نہیں ہے۔ بلکہ قرآن حکیم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا ہے وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، تو کبھی اللہ کے حکام میں تبدیلی نہیں پائے گا۔ یعنی اگر غیر مسلم قومیں اسلامی قوانین کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا شروع کر دیتی ہیں تو قرآن نے انسان کو اصول رہنے کے دیے ہیں، کھانے پینے کے دیے ہیں، اگر غیر مسلم قومیں اس پہ عمل پیرا ہو جاتی ہیں تو پھر قدرت ان کو وہی نتائج دے گا جو نتائج مسلمانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائے، جو نتائج اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کے لیے بنائے ہیں۔ تو رب تبارک و تعالیٰ تو واضح طور پہ فرماتا ہے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ ہمیں ان سے الگ کر دیتا ہے۔ جب ہم یہ کلمہ پڑھ کے ان طریقوں پر عمل پیرا ہوتے ہیں تو رب تبارک و تعالیٰ ہمیں پھر اس کا جو حاصل ہے وہ رب تبارک و تعالیٰ اتنا بڑھا دیتا ہے کہ ہماری سوچ بھی وہاں تک پھر نہیں جاتی جہاں تک وہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرماتا ہے۔ کافر جو ہے اسے اگر یہ حور اور قصور ملے ہیں تو وہ دنیا کے لیے ہی ہیں، اور دنیا کے اندر یہ آسائشیں اور یہ سہولتیں انہیں دنیا میں ہی میسر ہیں، جبکہ مسلمان کو یہ ایک الگ سے فیسلٹی حاصل ہے کہ وہ جناب والا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی اور رب تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک ماننے کی برکت سے انہیں جو اعمال وہ دنیا میں کرتے ہیں، مثال کے طور پر سنت ہے مسواک کرنا، تو جو بندہ مسواک کرتا ہے دنیا میں بہت ساری وہ پیٹ کی بیماریوں سے اور دیگر بیماریوں سے وہ بچا رہتا ہے، اور بلکہ حدیث شریف میں ہے کہ اس کا حافظہ بھی کمزور نہیں ہوتا۔ لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے کیسی نعمت عطا فرمائی ہے کہ مسلمان کے لیے خاص طور پر یہ سہولت ہے۔ کافر اگر مسواک کرتا ہے تو یہ ساری سہولتیں جو میں نے پہلے ذکر کی ہیں وہ ساری اسے دنیا میں ملیں گی، لیکن مسلمان اگر مسواک کرتا ہے، سنت طریقے سے مسواک کرتا ہے، تو مسلمان کو دنیا میں تو وہ ملیں گی ساری سہولتیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب وہ آخرت میں جائے گا تو مسواک کرنے کی برکت سے اس کے منہ سے نور نکل رہا ہوگا، اور وہ نور اس کو پلسرات پر چلنے میں آسانی عطا فرمائے گا۔ فرمایا آج بھی حور و قصور یعنی وہ طور کا جو مقام تھا وہ مقام آج بھی باقی ہے۔ آج بھی اگر کوئی آنکھ جناب موسیٰ کلیم اللہ جیسی کر لے علیہ الصلاۃ والسلام تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے آج بھی ہم اپنی نعمتیں دینے کے لیے تیار ہیں، تم میں کوئی حوروں کا چاہنے والا ہی نہیں، جلوہ طور تو موجود ہے، کوئی موسیٰ ہی نہیں۔ معزز سامعین گرامی قدر، آج کے بند نمبر 12 کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان مبشر مختار کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔